پی ایس ایل فائنل اہلی یعنی لاہور پرجوش، میچ سے قبل رنگ رنگ اختتامی تقریب، شہری بڑی سکرینوں کے سامنے جم گئے۔ جیلانی پارک اور گریٹر اقبال پارک میں فیملیز بڑی سکرین پر میچ دیکھنے کو بے قرار، چوکے اور چھکے کراچی میں لگیں، دل اہل لاہور کے دھڑکیں گے، چھوٹے اور بڑے ہائی وولٹیج میچ کو دیکھنے کے لیے بے قرار۔ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، برکی میں چار سالہ بچے کے اغوا کے بعد قتل کا ڈراپ سین، سگے ماموں نے گھریلو رنجش پر چار سالہ بھانجے ولید کو ساتھی کے ساتھ مل کر زندہ ہی بی آر بی نہر میں پھینک دیا۔ بچے کا ماموں عمران، خاتون ہنا اور ساتھی سلیمان گرفتار، ملزمان کی نشاندہی پر لاش نہر سے برامد۔ ماسٹر پینٹس بلیک نے کیپٹل سمارٹ سٹی پولو کپ جیت لیا، ایف جی پولو کی ٹیم کو 5-6 سے شکست۔ وفاقی وزیر برائے تجارت حماد اظہر کی بطور مہمان خصوصی شرکت، شہریوں کی بڑی تعداد پولو میچ سے لطف اندوز۔